بانی برادران جو آپ حضرات کو حضرات صحابہ اکرام کی شان میں اشعار سنا رہے تھے، اب اس علاقہ ہمارے اس پروگرام کی مناسبت سے جیسا کہ آپ حضرات اعلانات اور اشتہارات کے ذریعے جان چکے ہیں کہ ہمارے آج کی اس تقریب کے معزز مہمان گرامی عظیم مذہبی سکالر وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے روح رواں حضرت مولانا قاری محمد حنیف صاحب جالندری دامت برکات ملالیہ ہیں، تو میں ان بچوں سے آپ حضرات کے وساطت سے یہ عرض کروں گا کہ یہ آپ کو دینی مدارس کے حوالے سے اپنا ترانہ سنائیں گے، اور امید ہے انشاءاللہ آپ حضرات جیسے اب بیدار ہوئے ہیں اب بھی آپ بیداری کا ثبوت دیں گے اور زندہ دلی کا ثبوت دیتے ہوئے غور و خوض سے سماعت فرمائیں گے اور دعائیں بھی دیں گے جناب عبدالشکور ربانی برادران مدارس دینیہ کے حوالے سے۔ بس خوشی پڑے بھائی، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ جو دو لوگ دائیں بائیں کھڑے ہیں ان سے درخواست ہے کہ تشریف رکھیں، جزاک اللہ، کوئی دوست کھڑا نہ رہے، تمام دوست تشریف رکھیں تاکہ آنے والے دوستوں کو دقت نہ ہو، جزاک اللہ۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب کرندے ہی ہوتے کسی بھی جگہ آج انسان ہوتے، اگر کے مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان ہوتے، اگر رات گاتے نہ اہل شریعت جبینوں میں سجتے سبحان اللہ، یہی ہے نقیبان امت جنہوں نے
ربانی برادران جو آپ حضرات کے سامنے مدارس عرفیہ کے حوالے سے آپ کو ترانہ سنا رہے ہیں.